جسم پر یہ کیا ہے بھائی؟ ہاں پرماننٹ ٹیٹو، یہ جو بناتے ہیں یہ حرام ہے اسلام میں، نبی نے لعنت فرمائی ہے، اپنے جسم کو گوندھنے کی اجازت، لکھنا بھی نہیں ہے جسم پہ کچھ، یہ عجیب سا ہے لکھا ہوا ہے نام، فلاں کا نام لکھا ہوا ہے اندر، وہ فلاں کا لقوہ ہو گیا نا پہلے نام ہٹوائے گا اس کا، لوگ اپنی محبوبہ کا نام رکھ لیتے ہیں نا اندر، وہ جب تک اس کو لقوہ نہیں ہوا آپ کو عشق ہے، جہاں اس کو فالج یا لقوہ ہو گیا نا تو پورا ہاتھ کٹوا دے گا اپنا، بولے گا ابے اس کو ہٹا یہاں سے، تو اپنے لیے بھی کچھ بھی لکھوانا، یہ انگریز لوگ کرتے ہیں، ان کا تو مذہب کو نہیں مانتے وہ لوگ، تو اسلام میں یہ عمل کیا ہے؟ حرام ہے. اب کسی نے کر لیا وہ ٹھیک نہیں ہو سکتا تو چھوڑ دے بس، توبہ کرے، توبہ کا آپشن اللہ نے ہم سب کو دیا ہوا ہے. اگر اسٹیکر والے ٹیٹوز لگے ہوں تو وہ وضو نماز ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی. لیکن اگر وہ ہٹانا ممکن ہی نہیں ہے تو مجبوری ہے، پھر ہو جائے گی. پھر